अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राव दिलशाद हुसैन और आप देख रहे हैं सिटी न्यूज़ नेटवर्क का डिजिटल प्लेटफॉर्म। आज हमारे मेहमान हैं सूबाई वज़ीर इंसानी हकूक़ व अक़लीती अमूर सरदार रमेश सिंह अरोड़ा। आज इनसे बात करेंगे कि बजट में क्या ख़ास होने जा रहा है बजट के हवाले से, जो कि पेश होगा पंजाब असम्बली में, और उसमें मिनॉरिटीज़ डिपार्टमेंट का क्या क्या जो डेवलपमेंट्स की स्कीम है ख़ास तौर पर, उस हवाले से कितना बजट मुख्तस किया जा रहा है। क्योंकि पंजाब असम्बली में जब भी बात होती है तो मसीही आबादियों को बहुत क्रिटिसाइज़ किया जाता है, वहाँ के मसाइल का बहुत तज़किरा होता है, लेकिन क्या अब वो इस बजट में हल होने जा रहे हैं, इस पर भी बात करेंगे। और क्रिश्चियन पर्सनल लॉज के हवाले से अब तक की क्या पेशरफ्त हुई है और कब तक ये जो एक्ट है ड्राफ्ट होगा, इस पर भी बात करेंगे। बहुत शुक्रिया रमेश साहब। रमेश साहब, सबसे पहले बताएं कि बजट आ रहा है, क्या देने जा रहा है मसीही कम्युनिटी को? देखिए, इसमें जिस तरह पहले भी बात हुई थी, हमने पिछले साल भी जहाँ पे मसीही आबादियाँ हैं उनकी तरक्की और खुशहाली के लिए, जहाँ जहाँ पे बेसिक एमिनिटीज़ नहीं हैं, उनके लिए बजट मुख्तस किया था। इस साल भी उसी तरीके से बजट मुख्तस हमने करवाने के लिए दरख्वास्त दी है। अपना मानी जाएगी दरख्वास्त? पूरा प्लान दिया, लेकिन आपको पता है इस असम्बली में तो बहुत इशू होता है इस वक्त जो, क्योंकि आपको बखूबी अंदाज़ा है इस वक्त जो कट लगा है, जो फेडरल गवर्नमेंट हमारे प्रोविंस का हिस्सा लेगी, तो सर्टनली उसका इम्पैक्ट तो नीचे आएगा। वो मेरे महकमे को भी आएगा, बाकी महकमों को भी आएगा। लेट्स सी उस पर क्या होता है। बट इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं कि काम रुक जाएगा। वक्ती तौर पर थोड़ी सी वो स्लो होएगी वो पेस, बट मुझे जो वज़ीर आला पंजाब का जो पैशन है, जो विजन है, जो उन्होंने कहा हुआ है, वो हम कब्रस्तानों की चार दीवारियों के लिए वो भी प्रोजेक्ट लेके जा रहे हैं। जहाँ जहाँ पे हमारी मसीही आबादी है उनके लिए भी प्रोजेक्ट मंसूबे लेके जा रहे हैं। सुना है आपने लाहौर, फैसलाबाद और गुजरावाला 3 डिवीजन्स की मसीही आबादियों को टारगेट किया है। हमने लाहौर, यहाँ पे मसाइल वाकई खत्म हमारा मिसाइल में ये तो नहीं कह सकता कि ऑल ऑफ अ सडन मसाइल ख़त्म होंगे, लेकिन अब 3 अरब सुना है कि इसमें जी। इस वक्त हमारा फोकस ये है कि जहाँ जहाँ पे मसीही आबादियाँ हैं, देखिए लाहौर के अंदर तकरीबन कुछ 7 से 8 लाख मसीही आबादी हैं, और बदकिस्मती से जहाँ पे वो रह रहे हैं वहाँ पे बेसिक कम्युनिटीज़ नहीं हैं। और जहाँ पे मेरा फ़र्ज़ है बतौर वज़ीर, लेकिन मैं ये इसके साथ बहुत ज़रूरी है, और मैंने आपको पता पंजाब असम्बली के अंदर भी आवाज़ उठाई थी। उस कॉन्स्टिट्यूएंसी के जो MP MLA साहिबान हैं जिन्होंने उनसे वोट लिए, उनका भी फ़र्ज़ बनता है कि वो उनकी आवाज़ बने, उनके लिए फ़ंड्स लेके आएँ। लेकिन मैं अपनी ज़िम्मेदारी से बरूज़िम्मा नहीं हूँ। हमने इस वक्त लाहौर के अंदर जहाँ जहाँ पे हमारी मसीही आबादी हैं वहाँ पे हम उनकी तरक्की के लिए देखा है वैसे जाके आपने? जी जी। मैं तो अभी रात को ही, मैं जनाब, मैं तो रहते ही फील्ड में हूँ, आपको तो पता है। अब मैं देखिए, मैं तो अभी रात को अभ्यार कॉलोनी की बात कर रहे हैं। फजल साहब आए थे, इतना बड़ा मजमा लगाते हैं वहाँ, मैं तो अभी लेकिन मसाइल पर बात नहीं होती। मैं तो अभी रात को बहावलपुर, डेरा नवाब, अहमदपुर शर्किया से किया हूँ। जी मुझे पता है। इससे पहले मैं फैसलाबाद गया हूँ। इससे पहले मैं, आप यू नेम, जहाँ जहाँ से मैं होके आ रहा हूँ, शायद आज तक तारीख में नहीं हुआ। मैं कल जब साउथ पंजाब था तो मुझे वहाँ की आवाम ने बताया कि सर ये आपका 14वां से 15वां विज़िट है पिछले 2 साल के अंदर। आज तक कोई वज़ीर हमारे पास एक से दूसरी दफ़ा नहीं आया, चाहे वो किसी भी जमात से हो। मैं ये समझता हूँ हमें उनके हकूक़ उनकी दहलीज पे पहुँचाना है, लेकिन ये वैक्यूम आज का नहीं है। ये वैक्यूम पिछली, आपके खाते में तो आ रहा है, देखिए मेरे खाते आपको जिम्मेदार ठहरा जा रहा है। मेरे खाते में आ रहा है, तो मैं इस जिम्मेदारी, जो मैं 2 साल का मैंने काम किया और इसके गवाह आप हैं, इसको हाईलाइट आपने किया। आपने देखा कि ये वो महकमा था जो महकमा कभी भी फाल नहीं रहा। आई विश जो सिर्फ महकमा था 50 करोड़, महकमा था, ये मैं नहीं, 50 करोड़ के बजट 50 करोड़ के बजट, और ये मैं नहीं कहता। आज 8 अरब पे ले गए। आज 8 अरब पे देंगे, और मैं जो मेरा जो बजट में अभी देंगे, मैंने तो 16 अरब की तजवीज़ दी हुई है। अब देखिए उस वक्त उसमें कितना मिलता है, जितना भी मिलता है हम उसको बड़ा जुडिशियस उसका यूज़ करेंगे, और मुझे उम्मीद है 3 डिवीजन्स को आपने टारगेट किया है, ये मुकम्मल करवाएंगे मैं काम? ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि मुकम्मल हो जाएंगी। इन 3 डिवीजन के अंदर बहुत आबादी कितना है। अरसा लगेगा? देखिए, इन 3 डिवीजन पे मैं दोबारा कह रहा हूँ, ये मैं, अगर आप मुझे अकेले मेरे महकमे को कहेंगे, मेरे अकेले महकमे का बस का रोक नहीं है। 8, लेकिन आप ले तो सकते हैं ना CM इनिशिएटिव से, देखिए सर्टन, दिलवा तो सकते हैं। मैं कोशिश कर रहा हूँ, मैंने आपकी यही, बात तो सुनी जाती है। मेरी बात सुनी जाती है, लेकिन आप खुद देखिए। मैं तो आपसे कहूँगा आप जाइए और आप प्रॉपर प्लान बनवाइए। अभी हम प्रॉपर प्लान बनवा के CM साहब के पास लेके जा रहे हैं। अब उसमें से मुझे कितना बजट मिलता है वो अब उसके बाद मैं कुछ फैसला अब करूँगा। बात करेंगे, सिख मैरिज एक्ट हो गया, हिंदू मैरिज एक्ट हो गया, अब
کرسچن پرسنل لاز کی بات ہو رہی ہے، وہ کیا ہے ذرا بتائیں گے کب تک یہ ڈرافٹ ہوگا؟ اور یہ بڑا درینا مطالبہ تھا. دیکھیں میں آپ کو راؤ صاحب ایک بات بتاؤں، جہاں پہ آپ نشاندہی کر رہے ہیں ترقیاتی کاموں کی، میں یہ مانتا ہوں کہ یس بہت لکونہ ہے ان پہ، بہت اگر آج سے 4 دہائیاں پہلے کام شروع ہوتا تو شاید یہ مسائل اتنے نہ بڑھتے، اور ہر آئے روز کے ساتھ مسائل بڑھ رہے ہیں. اور ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ جب پاکستان بنا تھا تو 3 لاکھ مسیحی تھے، وہ 3 لاکھ مسیحی پورے پنجاب کے اندر سپریڈ ہوئے، اور بدقسمتی یہ رہی کہ ہم نے ان کو گاؤں کی نکر پہ بٹھایا جہاں پہ گاؤں کا گندا پانی جوڑ ہوتا تھا، اور اگر وہ شہروں میں بھی آئے تو ہم نے ان کو شہروں کے غیر انسانی سلوک تو ہوا ہے. تو اب آج میں یہ سمجھتا کوئی دو رائے ہوں کہ اس پہ ہمیں اس لیے تو میرے محکمے کا وجود ہے، اور چیف منسٹر پنجاب بھی اس لیے بار بار کہتی ہے کہ اگر اقلیت میرے سر کا تاج تو ہے، وہ بار بار کہتی ہے، لیکن وہ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارے نظام کے اندر ان سب کو ایکسیپٹ کرنے کی وہ ہونی چاہیے. اب سوال یہ ہے کہ یہ جو آپ نشاندہی کر رہے ہیں، یہ پچھلے 3 دہائیوں سے یہ مسئلہ ہے. کرسچن پرسنل لاز کے اندر امینڈمنٹ یہاں پہ ابھی بھی 1872 والا لا چل رہا ہے، جہاں پہ شادی کی عمر 13 سال ہے بچی کی. آج ہم 18 کرسچن لاز میں 13 سال 13 سال 13 اچھا، وہ بھی اب 18 سال جائے گی. یہ تو بل اسمبلی میں آ گیا. ابھی ہم یہ 18 سال جائے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہماری مسیحی برادری کا دیرینہ ایک مسئلہ ہے کہ ان کرسچن پرسنل لاز کے اندر امینڈمنٹس کی ضرورت ہے. آج آپ نے دیکھا، آج ساری کلرجی، چاہے وہ کیتھولک چرچ ہے، چاہے وہ چرچ آف پاکستان ہے، چاہے سالویشن آرمی ہے، چاہے ایف جی اے ہے، چاہے پریسبیٹیرین چرچ ہے، ساری کلرجی ہے. لیکن آپ کے ایم پی ایز سارے نہیں تھے اس میں. ایم پی ایس 3 بیٹھے تھے، ہم نے کمیٹی بنائی ہے. دیکھیں ان کی اپنی مرضی ہے، ان کی مرضی ہے. آپ کی پارٹی جو پیپلز پارٹی سے، ان کو بھی بٹھا لیتے. میں نے تو سب کو ہم نے انوائٹ کیا. آپ نے سب کو انوائٹ کیا؟ ہم کیوں نہیں سب کو کہتے آئیں. دیکھیے ہر ایک کی اپنی مرضی ہے، ہو سکتا ہے ان کی کوئی مصروفیت ہوگی، ان کی کوئی اپنے ہوں گے. بلایا تھا میں نے تو محکمے کو کہا تھا سب کو بلائیں، اور سرٹنلی محکمے نے سب کو بلایا ہوگا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت جو ایک کرسچن پرسنل لاز کے اندر جو چیزیں ہیں، جو ان کی طرف سے ریکمنڈیشن آ رہی ہے، ان ریکمنڈیشنز پہ آج ہم نے ایک اسٹیئرنگ کمیٹی بنا دی ہے. اس اسٹیئرنگ کمیٹی کے اندر ہم نے یہ کیا ہے کہ کرسچن کلرجی کو اور کرسچن کمیونٹی کو اونرشپ دی ہے کہ آپ کوئی چیز بنا کے آئیے، ہم اس کے اکارڈنگلی اس بل کو لے کے جائیں گے کیبنٹ کے پاس، اور کیبنٹ کے پاس لے جا کے جب وہ کیبنٹ اپروو کرتا ہم اس کو کر دیں گے. جہاں تک باقی سب اسٹیک ہولڈرز کو، کیونکہ ابھی یہ پروسیس آج اس کا آغاز ہوا ہے، جس دن ہم نے اسمبلی لے کے جانا ہے تو سرٹنلی ہم اس دوران یہ کنسلٹیشن کے لیے دوبارہ پھر ایک میٹنگ کریں گے. سب کو اس میں بلائیں گے. جو آج ایم پی صاحبان نہیں آئے، ہم ان کو دوبارہ گزارش کریں گے وہ آئیں، تشریف لائیں، آ کے بیٹھے. اگر انہوں نے کچھ کام کیا ہے وہ بھی اس کے اندر انکلکیٹ کریں. ہم آپ کی اپنی پارٹی کے لوگ پورے نہیں ہیں، وہ لازمی نہیں ہے. ابھی تو یہ آج پہلا اجلاس ہے، ابھی یہ کو ختم تو نہیں ہوا نا. اس کے اندر اسٹیک ہولڈر کنسلٹیشن، اس لیے اسٹیک ہولڈر کنسلٹیشن ہونی ہے. اس پہ ہم نے اب ہائی لیول کمیٹی کب تک اس کو کر لے گی؟ ابھی ہم نے آج آپ کے سامنے دے دیا ان کو. جو ہمارے جنرل نوئل صاحب ہیں وہ اس کمیٹی کے کنوینر ہیں. وہ اس کے اندر ساری کلرجی، سول سوسائٹی، لا ایکسپرٹس سب اس کے اندر موجود ہیں. وہ اپنے ان پٹ دیں گے، اس میں پارلیمنٹیرین بھی جا کے اپنے ان پٹ دیں گے. اور وہ ان کی آج ہم نے ان کو یہ کہہ دیا کہ آپ جس کو مرضی. کہ ڈیجیٹل لرننگ آپ نے ایک پروگرام شروع کیا تھا، وہ کدھر ہے؟ کوئی اس کا فائدہ؟ آپ کے سامنے اس کا فیز 1 ہو گیا. ابھی فیز 2 پہ ہم نے اپنی ریکمنڈیشن. آپ نے روک لیا؟ آپ کے ڈپارٹمنٹ نے روک لیا؟ نہیں، ڈپارٹمنٹ نے تو نہیں روکا. خیر وہ فیز 1 ہو گیا تھا. فیز 2 کے لیے ابھی ہم نے دوبارہ ریکویسٹ کیا اور اس کا بڑا فائدہ ہوا تھا. اور مجھے امید ہے کہ آئندہ بجٹ میں اس کو ہم نے تو اپنی پرپوزل دی ہوئی ہے. لیٹس سی اب آگے وہ لرننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کیا کرتا ہے. ہم نے تو اس کی افادیت کے بارے میں بتایا اور بتایا یہ کتنا اہم منصوبہ ہے، اور مجھے امید ہے کہ وہ اس کو اس کے اندر شامل کریں گے. کرسچن کمیونٹی کا ایک دیرینہ مسئلہ قبرستان کی عدم دستیابی بھی ہے. قبرستانوں کے لیے بھی ہم نے، شمشان گھاٹ بھی ظاہر ہے جی، قبرستانوں اور شمشان گھاٹ کے لیے بھی ہم نے بجٹ رکھا ہے. اور ہم نے تو ویسے اس کا 1.5 بلین کا بجٹ رکھا ہے. بٹ وہ ایک دفعہ میرے خیال میں ناکافی ہے. لیکن اب آپ کو جو قبرستان بنانے ہیں وہ شہر خاموشاں کی طرز پر بنانے ہیں. نہیں، اس میں ہم نے ابھی، کیونکہ جو آلریڈی پہلے قبرستانوں کی 4 دیواریاں اور جنازگاہ نہیں، ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. اور اگر 1.5 بلین کم ہوا تو سی ایم صاحبہ نے، آپ نے اعلان سنا تھا، انہوں نے کہا تھا مجھ سے آپ اور پیسے دے دیجیے. ایک دفعہ اس کو شروع تو ہونا دینا. یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں، 8 دہائیوں کا ویکیوم ہے. مجھ سے آج 2 سال ہوئے ہیں. 2 سال میں نے کام کر کے دکھایا. دیکھیے میں نے، آپ گواہ ہیں. پہلے یہ تو شکر ہے ستھرا پنجاب آیا تو اس میں ہر کوئی صفائی کے لیے کام کر رہا ہے. ادروائز تو صفائی کے لیے ہم نے کہا، آپ گواہ ہیں، مسیح کمیونٹی کو زیادہ پریفرنس دیتے تھے، جو کہ سب سے بڑی زیادتی ہے. 1 لاکھ مائنورٹی کارڈ دیا. اس میں میں نے اعلانیہ کہہ رہا ہوں، مجھے کوئی ایک کارڈ ایسا دکھا دے جس میں کرپشن ہوئی ہو.
24,000 10,000 میں کیا کرپشن؟ کیوں نہیں ہو سکتی؟ یہاں پہ لوگوں نے نکالی تھی، کرپشن نے نکالی، فیک اینٹریز نکالی آپ کے. یہ میں نے کیوں ان سب کو سینٹرلائز کیا ہے؟ یہ جو 24,400 لوگوں کو کرسمس اور ایسٹر گرانٹ جاتی تھی، دیوالی گرانٹ جاتی تھی، آپ کو پتہ تھا وہ چیکس کدھر جاتے تھے؟ ایک ہی گھر میں بڑا بڑا چیکس جاتے تھے. آج اس سب کو آن لائن کیا. اسی طریقے سے اسکالرشپ دینے میں خود جاتا ہوں. سی ایس ایس کی تیاری کے لیے میں نے خود بچوں کو انٹرویو کیا. آج وہ سی ایس ایس کے لیے تیاری دے گئی. یہ کیا ہے؟ یہ بیسکلی اس کمیونٹی کو امپاور کرنا. اور میں آپ سے بھی گزارش کروں گا، آپ مجھ سے پوچھیے لیکن میرے ساتھ ساتھ پرانوں سے بھی لازم پوچھیے کہ اگر پرانوں نے بھی کام کیا ہوتا تو آج پرانوں سے بھی بات کرتے ہیں کہ آخر کیا وجہ تھی کہ انہوں نے کام نہیں کیا. آج تک کے لیے اتنا ہی. مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ نے کے بان.